ਹਾਏ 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 ਕਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ? ਤੁਹਾਡੀ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਜਸਟੀਫਾਈ ਨੇ। ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਤੂੰ ਕਲਿੱਪ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਤੂੰ ਅੰਮਾ ਜੀ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਨੂੰ ਬਾਗੀ ਕਿਹਾ ਤੇ ਜਹਨਮੀ ਕਿਹਾ, ਲਾਨਤੀਆ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਰੂਹਾਨੀ ਫਰਜ਼ੰਦ ਅਜੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੀ ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਦੇ ਦੁਪੱਟੇ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸਮਝਦੇ ਆ। ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਮੀਨਾ दल्ला आदमी मां ऐशा दे बारे दे अंदर ये ज़हन रखे कि जहनवी ने सहाबा ते तबसरा करे कि सिद्दीक़ अकबर नूं अकबर नहीं कहना चाहिए, अकबर दा लफ्ज़ किथे वे, फरूक नूं फरूक आज़म नहीं कहना चाहिए। मैं क्या रात जेल भी क्या है। इसका मतलब है अहले हदीस उलमा से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बुरा नहीं मानना, अहादीस को कुरान पर पेश करना ये मेरी माँ अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा की सुन्नत है। माँ अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा की सुन्नत है, उसके बगैर समझ नहीं आ सकता। हमें कोई सही हदीस भी मजबूर नहीं करती कि हम कुरान के खिलाफ कोई कीता रखें। जाली रवायतें तो सूफिया की छोड़ दें, कुरान की तावील नहीं करेंगे, हदीसों की तावील करेंगे। और मसला तकदीर पे मैंने तावीलात की हैं, मेरा मसला नंबर 104 ABC देखें, मैंने सारी अहदीस की तावीलात की हैं कुरान की आयत की रोशनी में। अहदीस से तो जबरिया के अकीदे को सपोर्ट मिलती है कि इंसान बिल्कुल मजबूर है, कुरान बताता है नहीं मजबूर नहीं है, इख्तियार भी दिया गया। फिर मैंने उन अहदीस की तावील की है। मैं आपको बुखारी मुस्लिम से एक मिसाल दूं, ज़िम्नन मेरे ज़हन में आया। बुखारी मुस्लिम में एक हदीस है, हजरत उमर से ज्यादा कोई इंटेलिजेंट बंदा था, लेकिन देखें उनको भी कहां पे गलती लगी। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु को जब जख्म लगा ना तो बीमार हो गए, यानी बिल्कुल अब करीबुल मर्ग थे। मिशकात में भी आता है, ये हदीस आती है। तो लोग उनके पास रो रहे थे कि अब तो ये नहीं बचेंगे। हजरत उमर ने कहा कि तुम रो मत, क्योंकि नबी इस्लाम से मैंने सुना है कि मैयत को उस पे रोने वालों की वजह से अजाब दिया जाता है। अच्छा, ये हदीस अम्मा आयशा के सामने बयान कर दी किसी ने हजरत उमर के हवाले से, और उसको बयान की थी अब्दुल्ला बिन उमर ने रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम। अब अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी बैठे हुए अम्मा आयशा के पास पर्दे में, ठीक है, और बात किसकी हो रही है? हजरत उमर की। रवायत कौन कर रहा है? अब्दुल्ला बिन उमर। किसके सामने? अम्मा आयशा के सामने। यार अहले हदीसों से माजरत के साथ मैं ये जो कुछ बयान कर रहा हूं, लेकिन इन्हों अज़म करना कोड़ी गल्ला नहीं, लेकिन अज़म करियो। अब अम्मा आयशा ने फरमाया खुदा उमर इब्ने खत्ताब पे रहम करे, उसको समझने में गलती लगी है। कौन कह रहा है? अम्मा आयशा। हजरत उमर अपनी वफात तक एक हदीस को गलत समझते रहे, सिर्फ ज़ारी अल्फाज की वजह से। अम्मा आयशा ने कहा कुरान में तो सूरह अज़्ज़ुमर के अंदर आयत है, वला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, कोई जान दूसरी जान का बोझ नहीं उठा सकती। तो उमर ने ये कैसे समझ लिया कि नबी इस्लाम ये फरमा रहे हैं कि मैयत के ऊपर जो लोग रो रहे होते हैं इसकी वजह से उस मैयत को अज़ाब दिया जाता है, उसका क्या कसूर है? सर लॉजिकल है बात के नहीं? ये लॉजिक हज़रत उमर को नहीं समझ आई, अब्दुल्ला बिन उमर को नहीं समझ आई, दोनों फकीह साहब हैं। और अम्मा आयशा उनको समझ आ गई, क्योंकि उन्होंने कुरान से इस्तेदलाल किया। लिहाजा मैं भी जब कहता हूं ना कि हदीस को कुरान पे भी पहले पेश किया करें, कि कुरान की ये जितनी तकदीर के ऊपर हदीसें हैं ना, मैंने उनकी तावील की है कुरान की रोशनी में। सही। अगर आप तकदीर में आप जबरिया का कीदा नहीं रख सकते, कुरान ने वाज़े कहा है इन्ना हदैना उस सबील इम्मा शाकिरun व इम्मा कफूरा, आपके पास इख्तियार है, ठीक है कि लिमिटेड है लेकिन इख्तियार तो है। अच्छा, तो अम्मा आयशा ने फरमाया कि नबी इस्लाम के कहने का मकसद ये था, ये आपने काफरों के बारे में बात की थी, कॉन्टेक्स्ट बता दिया। हजरत उमर को भी नहीं पता, अब्दुल्ला बिन उमर को, काफरों के बारे में बात की थी। और असल में बात ये की थी कि काफिर की मैयत पे लोग रो रहे होते हैं, हालांकि उससे तो अजाब दिया जा रहा होता है। ये रो रो के कह रहे होते हैं कितना चंगा सी, कितना जबरदस्त सी, खैर खा सी, अगे जन्नत ही चोएगा। ज़ाहिर काफिर भी तो अपने हिसाब से कुछ जन्नत समझते हैं ना, वो रो रहे नौआ कर रहे होते हैं, उसकी तारीफ बयान कर रहे होते हैं, हालांकि उसको अजाब दिया जा रहा होता है। तो ये काफिर के बारे में हुजूर ने कहा था, ये नहीं कहा था कि मोमिनीन के ऊपर जो लोग रोते हैं तो उस रोने की वजह से उनको अजाब दिया जा रहा होता है। देखिए बात समझ आ गई। अब ये बात की इंजीनियरिंग की अम्मा आयशा ने, इंजीनियरिंग की तो समझ आई ना, वरना तो नहीं समझ आनी। हजरत उमर को भी नहीं समझ आई, अब्दुल्ला बिन उमर को भी। और फिर साथ ही अम्मा आयशा ने एक और मिसाल भी डाल दी, बुखारी मुस्लिम दोनों में। आपने फरमाया यही हाल है जो हजरत उमर ने दूसरी बात भी समझी है। अच्छा, हाँ जी, कलीबे बदर वाली, कलीबे बदर वाला, जो बदर के कुएं में काफिर डाले गए थे, नबी इस्लाम ने उनसे खिताब किया कि भाई
تم نے جان لیا کہ نبی علیہ السلام تم سے یعنی محمد رسول اللہ سچ کہتے تھے, یعنی اب تم عذاب میں پہنچ گئے ہو نا. تو ہمیں تو حضرت عمر نے وہاں پوچھا یا رسول اللہ علیہ وسلم یہ تو مردہ ہے, کیا مردے سنتے ہیں؟ تو آپ میں تم سے بہتر سنتے ہیں. اچھا اب حضرت عائشہ نے کہا کہ یہ عمر کو بات سمجھ نہیں آئی. عبداللہ بن عمر نے ہی یہ بھی روایت کی, ان کا عبداللہ بن عمر ابو عبد الرحمن پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, ان کو یہ بات ہی نہیں سمجھ آئی. نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا تھا. ان کا یہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ قرآن پاک میں آیا ہے کہ اے نبی علیہ السلام تم مردوں کو نہیں سنا سکتے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ سن رہے ہوں؟ اصل میں نبی علیہ السلام یہ کہہ رہے تھے کہ اے عمر اب یہ تم سے بہتر جان چکے ہوں گے, کیونکہ وہ اب آخرت میں جا چکے ہیں. تم تو اس دنیا میں ہو نا, دنیا میں بیٹھ کے تو آپ جج نہیں کر سکتے نا عذاب کو اور جنت کو. انہوں نے عذاب چکھ لیا ہے, اب یہ سمجھ چکے ہوں گے کہ دنیا میں جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہا کرتے تھے وہ بالکل ٹھیک کہا کرتے تھے. تو حضرت عائشہ نے کہاں کی تعویل کی؟ ان کا یہ یسمعون کا مطلب یہ ہے یعلمون, وہ جان چکے ہیں, یہ نہیں ہے کہ وہ فزیکلی سن رہے ہیں. اما عائشہ وہابی نہیں سن, دیکھو نا جی یہ بات کر دیتے ہیں نا جی, وہابیوں والی باتیں ہیں, یہ فلاں فلاں ہیں, آپ دیکھ لیں یہ دونوں بات. لہٰذا کانٹیکسٹ بھی دیکھنا چاہیے. اگر صحابہ کرام کو کسی حدیث کے سمجھنے میں یعنی کانٹیکسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے غلطی لگ سکتی ہے نا, تو سر پھر آپ کے محدثین اور آپ کے بزرگان دین اور آپ کے شیوخ الحدیث وہ کس کھیت کی مولی ہیں؟ ان کی کیا اوقات ہے صحابہ کرام کے مقابلے پہ؟ اور پھر آپ کو وہ حدیث بھی یاد ہوگی بخاری مسلم کی جو میں نے معراج والے لیکچر میں بتائی تھی, مسروق تابعی جو اما عائشہ کو ملنے جاتا ہے, تو وہ مسروق کہتے ہیں میں تو ٹیک لگا کے بیٹھا ہوا ہوں, پردے میں اما عائشہ کے شاگرد تھے نا, بڑے لاڈلے شاگرد تھے. تو کہا مسروق بیٹا میں تجھے بتاؤں جو بھی 3 باتوں میں سے کسی ایک کا بھی قائل ہو نا وہ اللہ اور اس کے رسول پر جھوٹ باندھ رہا ہے. ان کا پہلی بات یہ ہے کہ جو شخص یہ کہتا نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے. مسروق کہتے ہیں میں ٹیک لگا کے بیٹھا ہو گیا, میں کہا اماں جی جذباتی نہ ہو, ٹھنڈے ہو, کیڑی گل کر رہے ہو, ذرا اس میں میرا کلپ بھی چڑھا ہوا ہے. انہوں نے کہا بالکل میں اس امت میں پہلی ہوں جس نے میں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا تھا یہ قرآن میں جو ذکر آیا تو نبی علیہ السلام بتایا میں نے جبرائیل کو دیکھا. اور بیٹا دوسرا وہ بندہ بھی جھوٹ بول رہا ہے جو یہ کہے کہ نبی علیہ السلام نے کچھ خاص باتیں خاص لوگوں کو بتائیں, کچھ چھپا لی, جبکہ قرآن پاک میں تو واضح آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ نے اللہ کا پیغام نہیں پہنچایا سورۃ المائدہ میں تو آپ نے رسالت کا حق ہی نہیں ادا کیا. تو نبی علیہ السلام نے کوئی چیز نہیں چھپائی. سارے صوفی وڑ چھڑے اما عائشہ نے پڑھ کے کٹھے ہی جانا تیشے تھلے دے کے وڑ چھڑے کہ بھی کوئی خاص گل کسی خاص نو نہیں دسی, ساری اوپن نہیں دسی ہے حجۃ الوداع پہ غدیر خم پہ. اور تیسرا فرمایا کہ جی جو شخص یہ کہنا کہ اللہ کے نبی غیب جانتے تھے اس نے بھی جھوٹ بولا. کیا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو کہ 5 غیب کی کنجی ہیں جن کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا؟ اما عائشہ سے سیدھا قرآن تو شروع ہو گیا نا, سارے عقائد. اور ایون اما عائشہ حدیثوں کو بھی قرآن پہ پیش کرتی تھی. آپ دیکھیں یہ دیکھیں یہ حدیثوں کو قرآن پہ پیش کیا. حدیثیں بیان کرنے والے حضرت عمر ہیں, عبداللہ بن عمر ہیں, ان کی حدیثوں کو امام یعنی بخاری اور امام مسلم دونوں نے نقل کیا کہ اما عائشہ نے دونوں کی حدیثوں کو اس فہم کو ریجیکٹ کر دیا جو حضرت عمر اور عبداللہ بن عمر نے لیا ہوا تھا. حالانکہ ظاہری الفاظ وہی فہم تھا جو حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عمر فاروق لے رہے تھے, لیکن اما عائشہ نے قرآن کے ساتھ اس کی تعبیر. اس کا مطلب ہے اہل حدیث علماء سے میں ریکویسٹ کروں گا, برا نہیں ماننا, احادیث کو قرآن پر پیش کرنا یہ میری ماں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و سلام اللہ علیہا کی سنت ہے. اس کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتا. ہمیں کوئی صحیح حدیث بھی مجبور نہیں کرتی کہ ہم قرآن کے خلاف کوئی عقیدہ رکھیں. جعلی روایتیں تو صوفیاء کی چھوڑ دیں, قرآن کی تعویل نہیں کریں گے, حدیثوں کی تعویل کریں گے. اور مسئلہ تقدیر پہ میں نے تعویلات کی ہیں, میرا مسئلہ نمبر 104 ABC دیکھیں, میں نے ساری احادیث کی تعویلات کی ہیں قرآن کی آیات کی روشنی میں. احادیث سے تو جبریہ کے عقیدے کو سپورٹ ملتی ہے کہ انسان بالکل مجبور ہے, قرآن بتاتا ہے نہیں مجبور نہیں ہے, اختیار بھی دیا گیا. پھر میں نے ان احادیث کی تعویل کی ہے, اور یہ تعویل اگر غامدی صاحب بھی کرتے ہیں, کہیں چلیں وہ تھوڑی بہت ان سے غلطی بھی ہو جاتی ہے اور آپ کے بقول وہ ڈنڈی مار جاتے ہیں, وہ علیحدہ بات ہے. لیکن میں الحمدللہ کسی حدیث کا انکار نہیں کرتا, میں اس کو من وان اسی طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں قرآن کی روشنی کے اندر. الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. جی جزاک اللہ.